سامنے لوگوں کے لیے پیش کرنے جا رہا ہوں شہزادی زینب کے بھائی, وہ شہزادی کی جس کے 18 برادر تھے. اصل عاشق جو ہے مدینے کربلا رخصت آخر کے لیے آئے. شہزادی زینب کے پاس وہ کا دوست لے کے فرمایا, اے بہن زینب خدا حافظ. بہن نے بھائی کے گلے کا بوسا لیا اور طلب کے فرمایا, اے بھیا بابا کی وہ باتیں یاد آتی ہیں. کمزوری کے عالم میں بابا نے مجھ سے کہا تھا, اے میری بیٹی ایک دن وہ آئے گا تیرے نشانے میں اس بارے ضرور مانگی جائے گی. بھیا بابا کی باپ باتوں کا یقین تو تھا مگر یہ سوچا کرتی تھی جس کا پاس ایسا بھائی ہو اس کے وسن کون مان سکتا ہے. اداداروں باغ آشور شہزادی زینب کے شانوں میں رسمانے زور باندھی گئی, بے مکنو چادر کشا کشا پھرایا گیا. باغ آشور بی بی نے کیا مرثیہ پڑھایا بھیا عباس کو یاد کر کے. بطور خاص نما ملازہ فرمائے بطور فرمائش, انشاءاللہ مصاف ہوں گے جہاں جہاں بھی مومن بطور خاص. پیاس لے ساس لے
बहन हूँ मैं तुम्हारी, क्या सोच के जालिम ने दास सर उतारी, क्या सोच के जालिम ने दास सर से उतारी, क्या सोच के जालिम ने दास सर से उतारी।
तक मैं जीऊंगे ना इसे भूल सकूंगी, जब तक मैं जीऊंगे ना इसे भूल सकूंगी, जब तक मैं जीऊंगे ना इसे भूल सकूंगी। करो